बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अल्लाह ताला सबको खैर से अपने ज़मान में रखे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट कर दिया है। और ये देखें भाई, बच्चे मेरे लिए चीज़ लाए थे जब मैं जिन दिनों बीमार थी ना, थोड़ी सी मैं वो वीडियो आज बना रही हूँ कि मैं इनका आपको दिखाऊँ जो मैं थोड़ी सी शार्ट लेती रही हूँ। तो यहाँ पे बच्चे मेरे लिए ले आए थे ना पेस्ट्री। बेटी लाई थी कि मामा कुछ भी नहीं खा रही हैं और ये वो ना, तो चलो ले जाते, उनको अच्छी लगती हैं। फिर बेटा मेरा ये उसने मंगवा लिया था चीज़ें से। मैंने कहा बेटा ये मैं तो वैसे भी नहीं खाती, तो आपने क्यों मंगवाया है? तो बहरहाल बस बच्चे परेशान थे ना कि मामा कुछ खा पी नहीं रही इतना ज़्यादा। तो ये फिर मैंने दिन को जीना मैंने कीमा बना लिया है। बच्चे इस पर भी नाराज़ हो रहे थे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ अपनी मेडिसन। और जनाब ये कैनोला मेरे हाथ पे लगा हुआ है और इसको जो है ना 2 दिन गुजर चुके थे। और ये जो है ना हिल जुल रहा था कुछ ज़्यादा ही ना। तो फिर कमर ने क्या किया कि लोन का थोड़ा सा पीस कपड़ा लेकर उसको बांध दिया। जब गया ऑफिस तो इसको बांध दिया इसने कि भाई ये हिल रहा, ये ना हो कहीं उखड़ जाए या खून निकल आए, एकदम उतर जाए तो खून निकल आए। तो इस वजह से फिर वो कपड़ा बांध गई थी, लेकिन इस कपड़े ने मुझे तंग किया था। तो बहरहाल फिर ये है कि चलो मैं आपको मेडिसिन दिखा रही हूँ। ये मुझे ड्रिप लग चुकी थी तो ये बीच में पड़ी थी, मैंने कहा इसको साइड पे करूँ इंजेक्शन को। और ये सारा सामान बेटा मेरा लेके आया था। ये कैनोला के वो टेप सी थी, जब कैनोला लग जाए तो ऊपर से इसको चिपका दो तो सारा अच्छी तरह लग जाता है। और साथ फिर उसने ये जो ड्रिप जब लगाते हैं तो उसके लिए ये जो ट्यूब सी ज़रूरत पड़ती है, सिंजें ज़रूरत पड़ती हैं, ये सारी वो जो है ना घर में लेके आया हुआ था क्योंकि घर में ही लगानी थी। और बच्चे मेरे खुद ही लगा रहे थे इंजेक्शन और ड्रिप वगैरह सारा ना। तो मैंने कहा आपको बहुत महंगी दवाई है भाई, हर चीज़ इतनी महंगाई हो गई है और इतनी महंगी दवाई। तो बहरहाल चलें, कोई नहीं, अल्लाह मालिक है मेरी तो कोशिश यही होती है कि मैं कहती हूँ मैं बीमार ही ना हूँ ताकि मेरे बच्चों को ना परेशानी ना हो किसी बात की। लेकिन बस जब मेरी सेहत अच्छी होती थी पीछे, इसी तरह पीछे ना मेरे बच्चे कहते मामा आप तो माशाल्लाह देखें ना कितनी अच्छी हैं आपके साथ की, ये बाजी आंटी हैं, ये आंटी हैं। और ये यहाँ पे मुझे ड्रिप लगती थी किचन के साथ ही बाहर ना। वो हमने कील ठुकी हुई थी तो उधर हम नाड़ा बांध के ड्रिप लगा देते थे, साथ लटका लेते थे। और फिर मुझे जो ना मैं तो साथ चरपाई मेरी बिछी होती थी तो फिर मुझे लगा देते थे ड्रिप ना, इस तक ये बाजू रख के। अभी लगाएगी आप देखना, लगी होगी, मैं लेटी होंगी इधर। ये देखें सारा कितना वो कच्चा कच्चा हुआ है, मतलब ब्लड भी निकला हुआ है। वो जब उतारते लगाते हैं बड़ा वो दबा के रखती है कमर ना कि जाना कि मामा की नसें इतनी ऊपर ऊपर नज़र आ रही हैं, वो तो फ़ौरन ब्लड निकलता है बाहर ना। फिर हमने जो है ना ये हम फजर की नमाज़ के लिए इस तरह उठे थे। और फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद ना तो ये रात को लाई थी मेरी बेटी, तो मैंने थोड़ी थोड़ी खाई थी। और ये फिर अभी मैंने ना निकाली हैं, नमाज़ पढ़ के फ़ारिग हुए, मेरा बेटा भी मैं भी। तो ये मैंने कहा चलो थोड़ा सा खा लेते हैं ना पेस्ट्रीज़। तो मुझे ये चॉकलेट वाली अच्छी लगती है तो वो मेरे लिए चॉकलेट वाली ले आई थी ना। साथ ये एक और थी वो भी अच्छी थी, मज़े की थी। तो फिर मैंने ये निकाल लिया, मैंने कहा चलो खाते हैं, नमाज़ पढ़ी है तो दिल कर रहा था खाने का ना। तो बेटा मेरा भी था, वो भी पढ़ के नमाज़ फिर आया है तो उसको भी मैंने दिया निकाल के। मैंने कहा ये लो खाओ आप ना। तो बल्कि उसको मैंने ये डब्बा ही दे दिया। मैंने कहा बेटा आप खा लो, मैं नहीं खाती ना। और कहता नहीं मामा खाए ना, क्यों नहीं खाती हैं आप, आपके लिए। मैंने कहा नहीं नहीं मैं नहीं खाती, बस मैंने खा लिया जो खाना था ना, बस ये आप खा लो। तो फिर मैंने ये उसको बंद कर, एक हाथ है, एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ है, साथ कैनोला भी लगा हुआ है। तो यहाँ पे जो मैं पेस्ट्री खा रही थी, चाय नहीं बनाई थी साथ, बस खाली सिर्फ ऐसे ये खा ली थी ना पेस्ट्री। मुझे अच्छी लगती है ना पेस्ट्री, मुझे अच्छी लगती है चॉकलेट पेस्ट्री। और वो जो मेरा बेटा लेके आता होता है ना तहज़ीब से, येलो और वाइट सी गोल गोल सी होती हैं, बड़ी मज़े की होती हैं, वो मुझे बड़ी अच्छी लगती हैं। और एक मेरे बच्चों को पता है कि मुझे जो है ना क्रीम रोल अच्छा लगता है, तो ज़्यादातर बाद दफ़ा ना वो क्रीम रोल ही ले आते होते हैं कभी जब लाएँ तो। अब ये इतनी मुझे टेंशन हो रही थी ना इसके नोले की, इतनी टेंशन हो रही थी और तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, वीकनेस बहुत ज़्यादा थी। और बस लेटो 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 ही, बस लेटे लेटे ही रहो। तो फिर ये ना ये बेटा मेरा इसने मंगवाया था रात को कि मुझे नहीं पता लगा, मैं सोई थी तो ये मंगवाया था चीज़ से। और ये मैकरोनी टाइप होता है, चीज़ वगैरह पड़ी होती है, चिकन पड़ा होता है, तो ये मंगवाया था तो मैंने कहा ये क्यों आपने मंगवाया। मैंने ओपन किया सुबह, फिर निकाला थोड़ा सा मैंने खाया है। तो फिर ये जो है ना बेटा मेरे मंगवा लिया था। तो मैं इतने शौक़ से नहीं खाती, पसंद नहीं करती, लेकिन यह है कि बहरहाल फिर थोड़ा सा मैंने निकाला है। ये केचप वगैरह हैं पड़े हुए बीच में साथ ना। तो बस इसको मैं ओपन कर, एक हाथ है, एक हाथ से इस्तेमाल कर रही हूँ मैं।
تو بس انسان دیکھیں نا، جب صحت مند ہوتا ہے بندہ تو اتنا اپنے آپ کو طاقتور مضبوط سمجھتا ہے، بھاگ بھاگ کے سارے کام کرتا ہے، لیکن جب طبیعت خراب ہو جائے، اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا نا کہ میرے مسئلہ کیا ہو رہا ہے، طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی تھی، میں اوپر جاتی تھی سیڑھیوں پہ، اینڈ میں جب پہنچتی تھی میں لگتا تھا جیسے گر جاؤں گی، تو میں بیٹی کو کہتی تھی میں کسی دن یہاں سے گر جاؤں گی سیڑھیوں سے، اینڈ تک پہنچتی ہوں تو بالکل چکرائی ہوتی ہوں، تو اوپر جا کے میں لیٹ جاتی تھی، سانس لیتی تھی تیز تیز، اس طرح پانی شان پیتی تھی، اور پتہ نہیں تھا کہ مجھے کیا مسئلہ ہے، تو مجھے تو یہ دمے کا تھا کہ بھائی دمے کی وجہ سے اس طرح ہو رہا ہے، تو پھر یہ کہ ڈاکٹر کو چیک کروایا، ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں، تو پتہ لگا ہے کہ یورین انفیکشن زیادہ ہے، تو بس اس کا پھر علاج وغیرہ شروع کر دیا ہے۔ تو پہلے سب سے پہلے ڈرپس وغیرہ لگائی ہیں 5 دن، ظاہری بات ہے 5 دن آپ کو کینولا لگا، صبح شام ڈرپ لگ رہی ہیں، آپ کام بھی نہیں کر سکتے، کوئی ایک بندہ ہو جو کام کرنے والا ہو، سارے کام کرے، بھاگ دوڑ کرے، سارے کام کرنے والا ہو، اور جب وہ اچانک بیمار ہو جائے تو پھر بندہ بہت زیادہ ٹینشن ہو جاتی ہے نا کہ بھائی اب میں اٹھ کے کوئی کام نہیں کر رہی۔ ظاہر ہے بیٹی میری بھی اوپر ہوتی تھی، وہ اپنے گھر ہوتی تھی، وہ آفس جاتی تھی، لیکن شام کو وہ ڈیلی وہ ادھر ہی آتی تھی، پھر یہ ہے کہ مجھے ڈرپس وغیرہ لگاتی تھی، رات کو 9 بجے لگاتی تھی، صبح بھی 9 بجے لگا کے تو تھوڑا سا 15 منٹ بیٹھتے تھے، ویٹ کرتے تھے، پھر لگا کے چلے جاتے تھے، وہ انجیکشن سا ہوتا تھا چھوٹا سا، بڑی ڈرپ تو نہیں ہوتی تھی، چھوٹی ہوتی تھی، تو وہ میں نے آپ کو دکھائی ہے، تو انجیکشن ڈالنا ہوتا تھا، پھر وہ 15 منٹ ویٹ کرتے تھے تو پھر لگا کے چلے جاتے، پھر رات کو اسی ٹائم 9 بجے آ کے لگاتی تھی، لیکن یہ ہے کہ وہ گھر پہ ہی ہوتی، میرے پاس ہی ہوتی تھی، پھر کام شام کرتی تھی، صفائی برتن سارا کام شام میں کر دیتی تھی، اللہ بھلا کر، اللہ زندگی صحت دے بچوں کو، اور ادھر بیٹی ہوتی تھی وہ آ جاتی تھی نیچے، دیکھتی تھی کوئی کام ہو تو وہ کر دیتی تھی، لیکن بیٹی کا چونکہ اس کی طبیعت بھی سیٹ نہیں رہتی تھی، پھر ظاہری بات ہے سارا دن بچوں کے ساتھ بھی کھپنا کرنا، تو وہ بھی آ جاتی تھی اوپر، کھانا وانا بناتی تھی، ساتھ اکٹھے ہم کھا لیتے تھے بچے شچے نا، تو یہاں پہ ماشاءاللہ پھر بس ہم لوگ چیک کر رہے ہیں، یہ بیٹا میرا آیا، اس کا میں نے دیا ہے، میں نے کہا یہ لو آپ جو ہے نا کھا لو، اور وہ بھی نماز پڑھ کے آ گیا تھا، تو یہ میں بھی تھوڑا سا کھا رہی ہوں، اور بس چھوڑ دیا، باقی تھوڑا سا کھایا ہے، ہوتا مزے کا ہے، بٹ مجھے پتہ نہیں اتنا زیادہ وہ جو نا پسند نہیں ہوتی، یہ میں باہر کی چیزیں بنی ہوئی نا، جیسے یہ میکرونی سینڈی ہوئی چیز وہ بنے ہوتے ہیں، کچھ ہوتا ہے وہ مطلب اتنا زیادہ اس کا مجھے پیسٹری پسند ہے، مجھے میٹھی میٹھی ٹھنڈی ٹھنڈی یہ مجھے پسند ہے، کھاتی ہوں میں، یہ دیکھیں ساتھ کینولا بھی لگا ہوا ہے یہ بچوں والے کینولے ہوتے چھوٹے ہوتے تھے، اور یہ گولڈن سی چیپی سی ہوتی تھی، ساری اوپر لگا کے چپکا دیتے تھے، پھر وہ میرا کینولا اس نے چینج کیا تھا نا دوسرے دن، تو پھر یہاں پہ میں نا پھر مجھے آرام نہیں نہ آیا، میں نے اوپر سے گوشت منگوایا، گوشت منگوا کے اس کو میں نے نا بوٹیاں شوٹیاں کر کے تو میں نے قیمہ بنایا ہے، تو قیمہ بنایا میں نے، کیونکہ دن کو نا میں نے وہ کینولا مجھے بہت تنگ کر رہا تھا نا، وہ پھر میں نے اتار دیا تھا، اتار کے پھر میں نہائی دھوئی ہوں اور کپڑے شپڑے چینج کیا، فریش ہوئی ہوں، پھر میں نے کہا چلو میں آج بناتی ہوں قیمہ بناتی ہوں نا، کیونکہ بچے بھی بس لونے ہوئے تھے، میں نے کہا چلو شاید میں بھی تھوڑا سا کھانا کھا لوں نا، پھر قیمہ آلو بنایا میں نے، یہاں پہ قیمہ میں بنا ہی رہی تھی، میری بیٹی اوپر سے آ کے کہتی ماما آپ کیا کر رہی ہیں، کیا بانڈی پک رہی ہے، اب سالن ہے بھی یہ وہ، میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا بیٹا، میرا دل کر رہا تھا نا، میں نے کہا کچھ بناؤں آج، تو میں مطلب ٹھیک ہوں، نہائی بھی ہوں، میں نے کہا اور میں نے کینولا بھی ابھی اتار دیا ہے، کیونکہ کمر آئے گی شام کو پھر لگا دے گی فریش، وہ بہت زیادہ جو نا خراب ہوا تھا، تو میں نے کہا وہ فریش لگا دے گی تو بھی پھر میں چلو اپنا کر لوں، تو پھر میں نے قیمہ بنایا تھا، میں نے کہا اچھا چلو میں سارے مسالے ڈال دوں گی نا، تو آپ جو ہے پھر کرنا کہ بھون لینا، تو پھر یہاں پہ میں نے سارا کچھ قیمہ ڈالا، قیمے میں ساری چیزیں پھینک پھونک کے ڈال ڈول کے میں نے اس کو ہلایا جلایا ہے، اور مکس کیا سارا، اور پھر اس کو میں نے ویٹ لگا دیا ہے، اور ویٹ لگایا، پھر جب پتہ ہے کہ کھانا میرا بن چکا تھا، تقریباً بن چکا تھا نا، میرا بیٹا آیا نا عبد الرحمن کھانا کھانے کے لیے دن کا، تو کہتے ماما آپ کدھر کچن میں گھسی ہوئی ہیں، آپ کیوں کچن میں گھسی ہوئی ہیں، آپ آرام کریں نا، آپ لیٹیں نا، یہ وہ، تو میری بیٹی برتن دھو رہی تھی پاس، تو بولیا کہ کھانا بھی تو بنانا تھا نا، کھانا نہیں کھانا تھا تم نے، ہاں کھانا تو کھانا تھا نا، پر گرمی ہے نا ماما، ہاں سانس کے، پھر ہم کہ کھانے کے لیے تو کھانا تھا کھانا، تو یہ لائی تھی میں کلفے کا ساگ لائی تھی، میں نے کہا پکاؤں گی تو پھر بس طبیعت خراب ہو گئی، 2-3 دن یہ فریج میں پڑا رہا ہے، آدھا کالا ہو گیا تھا، آدھا رہ گیا تھا، میں نے کہا چلو اس کو بنا دیتی ہوں،
یہ میں نے پھر دھو دھا کے کاٹ کے رکھا تھوڑا سا، میں نے کہا ہلکا سا گل جائے تو پھر میں اس کو نہ پکاؤں گی، مسالہ بنا کے ڈالوں گی۔ وہ جناب وہ جل ہی گیا، جل پج گیا، سڑ پج گیا سارا فرائی پین کالا۔ جب اسمیل آئی مجھے، میں نے کہا کیا رکھا ہوا ہے چولہے پہ، دیکھوں تو آئے اللہ یہ رکھا تھا۔ وہ پھر میں نے سارا اس کو اتار کے فوراً میں نے پانی کے نیچے ڈالا ہے۔ جہاں پہ میرا جو قیمہ غریب بیچارہ خود ہی پک گیا، میں باتوں میں لگی رہی ہوں تو یہ ماتڑ خود ہی پک کے تیار ہو گیا ماشاءاللہ۔ میں نے ڈش آؤٹ کر دیا۔ جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے بہن بھائی پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اچھے سے کمنٹ کیا کریں۔ کمنٹ بھی نہیں کرتے، لائک بھی نہیں آپ کرتے، کیوں نہیں کرتے؟ ناراضگی ہے کوئی مجھ سے؟ اور کمنٹ ضرور کیا کریں اچھے سے، اور لائک بھی کیا کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں نے ڈش آؤٹ کر دیا قیمہ، اور ویڈیو میری چھوٹی سی تھی بس مکمل ہوگی۔ میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، چھوٹی سی ہے تو لگا دیتی ہوں، بہرحال تو تھوڑی سی انفارمیشن بھی دینی تھی اپنے بارے میں، تو اس لیے تو یہاں پہ میں نے جو ہے نا قیمہ نکال دیا۔ یہ دیکھیں کتنے مزے کا تیار ہوا ہے، اوپر میں نے دھنیا ڈالا ہے، ٹماٹر رکھے ہیں۔ اللہ حافظ۔